महविश आज डॉक्टर से चेकअप करवा कर आई थी। वो हामला थी। वो ये खुशखबरी अपने शोहर को देना चाहती थी, लेकिन शोहर घर आते ही लड़ने लगा। चली जाओ मेरी नज़रों से दूर, मैं तुमको देखना भी नहीं चाहता। वसीम अपनी बीवी को गालियां दे रहा था। वो बीवी जो कुरान की हाफिज़ा थी। तुमसे शादी करना मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। मैं पागल था जो तुमसे शादी की थी। महविश ने कहा, वसीम हुआ क्या है? वसीम ने कहा, बस खुदा के लिए मुझे माफ़ करो। मैंने जो तावीज़ ला कर दिया था तुमको, तुमने वो फेंक दिया। फिर दम किया हुआ पानी जो पीर साहब ने दिया था, वो भी तुमने नहीं पिया। तुम नाफरमान बीवी हो मेरी। महविश ने कहा, वसीम अगर मैं तावीज़ ना पहनूं तो नाफरमान, अगर मैं दम किया हुआ पानी ना पीऊं तो नाफरमान। ये क्या जहालत है वसीम। मैं पढ़ी लिखी अक्ल रखने वाली लड़की हूँ। तुम मुझे किस तरफ लेकर जा रहे हो? और तावीज़ मैं इसलिए पहनूं कि तावीज़ पहनने से मैं जल्दी हामला हो जाऊंगी और बच्चा जो होगा वो लड़का होगा। वसीम को गुस्सा आया। बदबख्त औरत, अपने शोहर से ज़ुबान लड़ा रही हो। अरे ओ बदबख्त, इससे पहले कि मैं कुछ कर बैठूं, उठ और निकल जा मेरे घर से। महविश ने कहा, वसीम बात कुछ है नहीं जो आप इतना कुछ बोल रहे हैं। वसीम ने कहा, मैंने तावीज़ लेकर दिया, तुमने नहीं पहना। दम वाला पानी भी नहीं पिया। दम किया हुआ पानी पीती तो लड़का पैदा होता। महविश ने कहा, वसीम क्या दम किया हुआ पानी मुझे लड़का देगा? वसीम ने थप्पड़ मारा। बालों से घसीटते हुए महविश को घर से बाहर निकाल दिया। काफिर औरत, चली जाओ मेरे घर से। वो हाफिज़ा उठी, आंसू साफ करने लगी। वसीम आप गलत कर रहे हो। आप कौन से ज़माने में जी रहे हो? क्यों कर रहे हो ऐसा? मेरी बात सुन लें। मैंने किसी पीर के पास नहीं जाना। सारा मोहल्ला इकट्ठा हो चुका था। महविश रो रही थी। वसीम देखो, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ, मेरी बात तो सुन लो। वसीम ने पीर साहब को फ़ोन किया। बाबा मुर्शिद, मेरी गुस्ताख बीवी ने वो दम किया हुआ पानी फेंक दिया है। मुर्शिद बाबा ने कहा, पुत्र ये गलत है, तुम उसे मेरे पास ले आओ, मैं चिल्ला करूँगा उसके नाम का। वसीम कहने लगा, महविश तुमको मेरे साथ बाबा जी के पास जाना होगा। महविश ने कहा, वसीम देखो ये हमारे घर का मामला है, क्यों इसमें किसी अजनबी को लेकर आ रहे हो? वसीम ने कहा, वो अजनबी नहीं, मेरे पीर हैं। महविश ने कहा, वसीम मैंने किसी पीर के पास नहीं जाना। वसीम ने गालियां देना शुरू कर दी। बात बढ़ते बढ़ते तलाक तक जा पहुंची। जब महविश ने बताया कि अब उसे किसी पीर के पास जाने की ज़रूरत नहीं, तो वसीम ने खुश होने की बजाय महविश पर इल्ज़ाम धर दिया कि उसके पेट में पलने वाला बच्चा भी मेरा नहीं है। झगड़ा बहुत बढ़ गया। गुस्से में वसीम ने महविश के पेट पे टांग मारकर तलाक दे दी। महविश रोती हुई दागदार दामन लिए, तलाक का धब्बा माथे पे सजाए, किस्मत पे रोती हुई चली गई। वसीम अकड़ कर गालियां दे रहा था। बदजात औरत, शौहर की इज्जत करना नहीं आती, ऐसी औरत को काट डालना चाहिए। वसीम के माँ बाप को पता चला तो उन्होंने आकर बेटे को समझाया कि तुमने बहुत गलत किया है, ऐसा नहीं करना चाहिए था। वसीम ने कहा, आप लोगों को नहीं पता, वो खुद को पता नहीं क्या समझती थी। महविश जब घर पहुंची तो उसकी हालत बहुत ख़राब थी। उसके घर वाले उसे अस्पताल ले गए। उसका 2 माह का बच्चा अब मर चुका था। महविश की भी हालत बहुत नाजुक थी। डॉक्टर ने बताया कि पुलिस केस बनता है, मगर महविश के घर वालों ने महविश के कहने पर कुछ ना किया। सब कुछ अल्लाह ताला पे छोड़ दिया। महविश के लिए ये बहुत बड़ा सदमा था। आज इस बात को 1 साल गुजर चुका था। वसीम ने दूसरी शादी कर ली थी। उधर महविश के घर वालों ने भी महविश की दूसरी शादी कर दी थी। इस बार जो लड़का मिला था वो एक सच्चा मुसलमान था
چونکہ وہ پڑھا لکھا تو نہیں تھا لیکن وہ اسلام کو بہت قریب سے جانتا تھا۔ مہوش حافظ قرآن تھی۔ مدثر مہوش کا دوسرا شوہر مہوش سے قرآن پاک کی تلاوت سنا کرتا تھا۔ زندگی میں پھر بہار آنے لگی۔ مدثر بہت ہی اچھا تھا۔ مہوش نئی زندگی جی رہی تھی۔ مہوش کو اللہ پاک نے ایک خوبصورت بیٹا عطا کیا۔ مدثر اور مہوش بہت خوش تھے۔ مہوش کبھی کبھی اپنے پہلے بیٹے کو یاد کر کے روتی تھی۔ مدثر ہمیشہ یہی کہتا، مہوش ماضی ایک برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ ہر کوئی اللہ کے حضور اپنے کیے کا جواب دے ہوگا۔ مدثر کا سایہ مہوش کے لیے سکون تھا۔ ادھر وسیم آج بھی ماں باپ سے الگ رہتا تھا، لیکن وہ تعویذ اور آج کل کے جھوٹے پیروں پہ یقین رکھنے والا آج بھی تھا۔ وسیم کی دوسری بیوی پہلے بھی طلاق یافتہ تھی۔ اس نے سوچا، پہلے ہی معاشرے کی سرد ہوا جھیل کر آئی ہوں، اب جو شوہر کہتا وہی کروں گی۔ کبھی جو بخار یا سر درد ہو جاتا تو وسیم اپنی بیوی کو لے کر پیر صاحب کے پاس چلا جاتا۔ وہ پیر وسیم کی بیوی جس کا نام اقصیٰ تھا، اس کو دم کرتا، اس کا ہاتھ پکڑتا۔ اقصیٰ کو برا تو بہت لگتا مگر وہ خاموش رہتی۔ اس کو اس پیر سے ڈر لگنے لگا تھا۔ اقصیٰ نے ایک دفعہ اپنے شوہر وسیم کو بھی بتایا مگر وسیم نے الٹا اقصیٰ کو ہی ڈانٹ دیا۔ اقصیٰ کو پہلے ایک شوہر چھوڑ چکا تھا، دوسری دفعہ وہ طلاق کا صدمہ برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اسی ڈر سے وہ سب کچھ برداشت کر رہی تھی۔ وہ خاموش رہی، وسیم کے سخت لہجے بھی سہ لیتی۔ ادھر مہوش اپنے شوہر کے ساتھ عمرے پہ جا رہی تھی۔ اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اس کا شوہر اسے پلکوں پہ بٹھا رکھتا تھا۔ مہوش بہت خوش تھی۔ وسیم اپنی بیوی اقصیٰ کو لے کر ایک دن پیر صاحب کے پاس گیا۔ پیر جی دعا کریں ہمارا بیٹا ہو۔ پیر صاحب نے اقصیٰ کے پیٹ پہ ہاتھ رکھا اور آنکھیں بند کر لی۔ کچھ پڑھنے لگا اور کہنے لگا، اپنی بیوی کو 20 دن لگاتار لے کر آؤ، میں دعا کروں گا، بیٹا ہی ہوگا۔ اقصیٰ بہت روتی تھی، یا خدایا میرے شوہر کو سمجھ عطا کر، وہ غیر مرد مجھے چھوتا ہے، میں کیا کروں؟ اقصیٰ جیسی نہ جانے کتنی لڑکیاں ان پیروں کی ہوس کا نشانہ بن رہی تھیں۔ کچھ دن گزرے، وسیم کام میں مصروف رہنے لگا۔ پیر صاحب اب دعا کے لیے وسیم کے گھر آنے لگے تھے۔ اقصیٰ کو ہوس بھری نظروں سے دیکھتے۔ ایک دن اقصیٰ نے وسیم کو بتانا چاہا، لیکن وسیم کا یقین اتنا تھا پیر صاحب پہ کہ وہ کچھ سننا نہیں چاہتا تھا۔ اقصیٰ بے بس ہو گئی تھی۔ وسیم پیر صاحب کے خلاف کوئی بات سننے کو تیار نہیں تھے اور ادھر پیر صاحب اس کو اپنی ہوس کا نشانہ بنا رہے تھے۔ ایک دن وسیم گھر نہیں تھا، اقصیٰ سو رہی تھی۔ پیر صاحب گھر آئے، انہوں نے اقصیٰ کے ساتھ بدتمیزی کرنا چاہی۔ اتنے میں وسیم گھر آ گیا، دیکھا کہ پیر اقصیٰ کے کمرے میں ہے۔ وسیم جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا تو دیکھا پیر اقصیٰ سے بدتمیزی کر رہا تھا۔ وہ غصے میں پاگل ہونے لگا، پیر کو تھپڑ مارا، گالیاں دی۔ اقصیٰ ڈر گئی۔ وسیم نے کلہاڑی اٹھا کر اقصیٰ کے سر پہ مار دی۔ بے غیرت عورت، میرے پیچھے یہ کیا کام کرتی ہو؟ اقصیٰ وہیں پہ دم توڑ گئی۔ وسیم نے جھوٹے پیر کو بھی کلہاڑی مارنا چاہی مگر وہ پیر جان چھڑوا کر فرار ہو گیا۔ محلے والوں کو پتہ چلا، سب اکٹھے ہو گئے۔ نیوز چینل والے بھی پہنچ گئے۔ ٹی وی پہ نیوز چلنے لگی، شوہر نے بیوی کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا۔ مہوش بھی نیوز دیکھ رہی تھی۔ وسیم کو دیکھا اور چیخیں مارنے لگی۔ وہ ڈر گئی تھی، یا اللہ اس بدبخت نے کسی معصوم کو مار ہی ڈالا، آخر کیا قصور تھا اقصیٰ کا؟ ایک جاہل مرد کی جہالت نے ایک عورت کی جان لے ہی لی۔ یا اللہ ہم سب کو سیدھی راہ پہ چلا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کیا ہیں اور ہم کس طرف چل رہے ہیں؟ خدا کے لیے
اس طرح کے جھوٹے پیروں سے بچیں۔ یہ کہانی بنانے کا مقصد صرف جھوٹے پیر اور کچھ حقائق سے پردہ اٹھانا ہے، اور میں ہرگز پیر و مرشد کے خلاف نہیں ہوں۔ یہاں سلطان باہو، میر مہر علی شاہ، داتا ہجویری گزرے ہیں۔ وہ ہستیاں اب کہاں آئیں گی اس دنیا میں؟